ड्रामा सीरियल हमराई की आने वाली नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में गाजी यूसुफ सिहान से कहता है, तुम्हारी जान खतरे में है। जिस आदमी को तुमने मारा था वो लाला का बेटा वलीद खान था। ये बात सुनने के बाद हालात बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक हो जाते हैं। दूसरी तरफ लाला अपने दिल में बदले की आग लिए ये फैसला करता है कि अब वो सबसे पहले गाजी यूसुफ पर वार करेगा और फिर सिहान गाजी को भी नहीं छोड़ेगा। इसी दौरान सिहान अपने वालिद से कहता है, आज मैं एलिफ से मिला था, वही आंखें, वही मुस्कुराहट, सब कुछ वैसा ही था। मैंने इसके साथ सालगिरह भी मनाई और अपने दिल की हर बात इससे कह दी, लेकिन बाद में मुझे एहसास हुआ कि वो एलिफ नहीं थी, वो तो इल्हाम थी। इधर लाला को आखिरकार मालूम हो जाता है कि इसके बेटे वलीद खान का कत्ल कोई और नहीं बल्कि सिहान ने किया है। हकीकत सामने आते ही इसका गुस्सा आसमान को छूने लगता है। वो अपने आदमियों को हुक्म देता है कि फौरन इल्हाम और रानिया को पकड़ कर ले आओ। इसके लोग दोनों को अगवा कर लेते हैं, अपने ठिकाने पर लेकर रस्सियों से बांध देते हैं और सिहान का इंतजार करने लगते हैं। जैसे ही सिहान दोनों को बचाने के लिए वहां पहुंचता है, लाला फौरन इसके सर पर पिस्तौल तान लेता है और कहता है, अब देखता हूँ तुम यहाँ से कैसे जिंदा निकलते हो। आज तो मेरे हाथों से तुम नहीं बच सकोगे। लेकिन लाला को इस बात का अंदाज़ा नहीं होता कि इसके पीछे खामोशी से यूसुफ गाजी भी बंदूक लिए खड़ा है। वो बुलंद आवाज़ में कहता है, अगर अपने आदमियों की जान बचाना चाहते हो तो फौरन मेरे बेटों को छोड़ दो, इल्हाम और रानिया को भी आज़ाद कर दो, वरना अगली गोली मेरी होगी। लाला एक लम्हे के लिए घबरा जाता है। इसी मौके का फ़ायदा उठाते हुए यूसुफ गाजी सिहान, इल्हाम और रानिया को वहां से सही सलामत निकाल लेता है। लेकिन इस वाक़े के बाद लाला का गुस्सा पहले से भी ज़्यादा बढ़ जाता है। अब वो हर जगह अपने आदमी भेजने लगता है, जगह जगह छापे मरवाता है और सिर्फ एक ही मकसद रखता है कि किसी न किसी तरह सिहान गाजी इसके हाथ लग जाए। आखिरकार इसके आदमियों को सिहान के बारे में कुछ अहम सुराग मिलना शुरू हो जाते हैं। दूसरी तरफ इल्हाम एक बार फिर एलिफ की तरह तैयार होने की कोशिश करती है। वो वैसे ही कपड़े पहनती है, वैसे ही बाल बनाती है और खुद को बिल्कुल एलिफ जैसा बना लेती है। जब सिहान इस रूप में इसको देखता है तो चंद लम्हों के लिए सब कुछ भूल जाता है। इसे महसूस होता है जैसे ही वाकई एलिफ इसके सामने खड़ी हो। इस कैफियत में वो अपने दिल की वो तमाम बातें इल्हाम से कह देता है जो कभी वो एलिफ से कहा करता था। सिहान की हर बात सुनकर इल्हाम के दिल में भी इसके लिए मोहब्बत पैदा होने लगती है, मगर वो ये नहीं चाहती कि सिहान इसे सिर्फ एलिफ समझकर मोहब्बत करे। वो चाहती है कि सिहान से इल्हाम के तौर पर कबूल करे, ना कि एलिफ का अक्स समझकर। बाद में सिहान अपने वालिद यूसुफ गाजी के पास जाता है और कहता है कि आज मुझे ऐसा लगा जैसे मैं वाकई एलिफ से मिला हूँ। मैंने इसके साथ सालगिरह मनाई, दिल की हर बात कह दी, लेकिन आखिर में एहसास हुआ कि वो एलिफ नहीं बल्कि इल्हाम थी। ये सुनकर यूसुफ गाजी के चेहरे पर खुशी आ जाती है। वो दिल ही दिल में सोचता है कि शायद इसका बेटा आहिस्ता आहिस्ता दोबारा जिंदगी की तरफ लौट आ रहा है। वो चाहता है कि सिहान एक बार फिर खुश रहे, अपनी माजी से बाहर निकल आए और एक दिन इसे भी माफ कर दे। लेकिन सिहान के दिल में अपने बाप के लिए नाराजी अभी खत्म नहीं हुई। इसे इल्हाम से किया हुआ वादा याद आ जाता है कि वो दोबारा पहले की तरह अपने वालिद के करीब नहीं जाएगा। यही सोचकर वो अपने दिल को सख्त कर लेता है। वो अपने वालिद से दूर रहना चाहता है, मगर दूसरी तरफ इसके दिल में इल्हाम के लिए मोहब्बत भी दिन पर दिन बढ़ती जा रही होती है। सिहान भी अभी तक ये बात जुबान पर नहीं लाता कि अब इसके दिल में इल्हाम की जगह बन चुकी है, लेकिन इल्हाम ये महसूस करने लगी है कि सिहान के जज्बात बदल रहे हैं। वो भी चाहती है कि जैसे कभी एलिफ सिहान की जिंदगी थी, वैसे ही एक दिन वो खुद भी इसकी जिंदगी का हिस्सा बन जाए। दूसरी तरफ इल्हाम रानिया को हिम्मत देने की कोशिश करती है। वो इसके पास बैठकर कहती है, तुम्हें मजबूत बनना होगा,
جو کچھ تمہارے ساتھ ہوا اس میں تمہارا کوئی قصور نہیں تھا۔ میں وہی پرانی بہادر رانیاں واپس دیکھنا چاہتی ہوں۔ اس برے واقعے کو ایک ڈرانے خواب کی طرح سمجھو اور خود کو سنبھالو۔ میری زندگی میں بھی بہت سے طوفان آئے تھے لیکن میں نے ہمت نہیں ہاری۔ یہ کہتے ہوئے الہام اپنی زندگی کی کہانی بھی رانیہ کو سناتی ہے۔ وہ کہتی ہے، میں اپنی ماں سے الگ ہو کر اپنے باپ کے ساتھ چلی گئی تھی۔ میرے والد مجھ پر بہت ظلم کرتے تھے، وہ مجھے مارتے بھی تھے اور ہر وقت ڈانٹتے رہتے تھے۔ میں ڈر کر ایک کمرے میں جا کر بیٹھتی تھی اور ہر وقت اپنی ماں کو یاد کرتی رہتی تھی۔ مجھے ہمیشہ یہ دکھ رہا، میری ماں نے میرے بچائے ایلف کو اپنے سر پر رکھا۔ یہی بات مجھے اندر ہی اندر توڑتی رہی۔ وہ مزید کہتی ہے، پھر ایک دن میرے والد دنیا سے چلے گئے۔ اس کے بعد میری ماں نے مجھے دوبارہ اپنے پاس بلانے کی کوشش کی لیکن میرا دل نہیں مانا۔ جب مجھے ان کی سب سے زیادہ ضرورت تھی تب وہ میرے پاس نہیں تھی۔ پھر کچھ عرصے بعد میری ماں بھی دنیا سے چلی گئی۔ اس کے بعد میرا غصہ بھی ختم ہو گیا لیکن پھر ایلف بھی مجھے چھوڑ کر ہمیشہ کے لیے چلی گئی۔ یہ ساری باتیں باہر کھڑا سیحان خاموشی سے سن لیتا ہے۔ اسے پہلی بار احساس ہوتا ہے کہ الہام نے بھی زندگی میں بہت دکھ سہے ہیں۔ وہ اندر آ کر کہتا ہے، مجھے کبھی اندازہ نہیں تھا کہ تمہاری زندگی بھی اتنی تکلیفوں سے بھری ہوئی ہے۔ میں نے ہمیشہ ایلف کی باتیں سنی اس لیے مجھے لگا تھا کہ شاید غلطی صرف تمہاری تھی، لیکن آج تمہاری پوری کہانی سن کر معلوم ہوا کہ تم بھی بہت مظلوم رہی ہو۔ سیحان پھر اپنے دل کی بات بھی بتاتا ہے۔ وہ کہتا ہے، میں بھی بچپن میں اپنی ماں سے محروم ہو گیا تھا۔ اس کے بعد میرے والد نے چندا کو میری زندگی میں لایا۔ چندا نے ہمیشہ مجھے ماں جیسا پیار دیا، اس لیے آج بھی ان کی عزت ماں کی طرح میں کرتا ہوں۔ لیکن میری اپنی ماں کی کمی کبھی مجھے پوری نہیں ہو سکی۔ وہ ہر وقت میرے ساتھ رہتی تھی، مجھے کبھی اکیلا نہیں چھوڑتی تھی۔ یہی کمی آج بھی میرے دل میں ہے۔ پھر وہ الہام سے کہتا ہے، تمہاری ماں مریم اور ایلف دونوں تم سے بہت زیادہ محبت کرتی تھی لیکن شاید کبھی تمہیں یہ بات سمجھ نہیں سکی۔ یہ سنتے ہی الہام کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں۔ وہ روتے ہوئے کہتی ہے، کاش میں بھی اپنی ماں کو بتا سکتی کہ میں بھی ان سے اتنی محبت کرتی تھی، لیکن میں اپنے غصے میں اندھی ہو گئی تھی۔ مجھے لگتا تھا کہ وہ خود مجھے منائے گی اور وہ واقعی ہمیشہ مجھے منانے کی کوشش کرتی رہی، مگر میں ضد کرتی رہی۔ مجھے کیا معلوم تھا کہ ان کے پاس زندگی کے صرف چند لمحے باقی ہے۔ میں نہ اپنی ماں کا آخری دیدار کر سکی اور نہ ہی اپنی بہن آلف کو آخری بار دیکھ سکی۔ شاید یہی میری سب سے بڑی سزا ہے۔ سیحان اسے دلاسا دیتے ہوئے کہتا ہے، تم بہت بہادر لڑکی ہو، تمہیں اس طرح خود کو توڑنے کی ضرورت نہیں۔ میں جانتا ہوں تم ان سب دکھوں کے باوجود مضبوط رہی ہو اور آئندہ بھی رہو گی۔ ادھر وزیر بھی اپنی بہن سے ملنے آتا ہے۔ وہ کہتا ہے، آپا اب میرا دل چاہتا ہے کہ میں آپ کے ساتھ ہی رہوں۔ مجھے لگتا ہے کہ اگر ہم سب ایک ساتھ رہیں گے تو حالات کا مقابلہ بہتر طریقے سے کر سکیں گے۔ اسی دوران لالا کا غصہ مسلسل بڑھتا جا رہا ہوتا ہے۔ دوسری طرف یوسف غازی تعزیت کے لیے لالا کے ڈیرے پر جاتا ہے۔ وہ اس سے اظہار افسوس بھی کرتا ہے اور ہر ممکن مدد کی پیشکش بھی کرتا ہے۔ اس وقت یوسف غازی کو ابھی تک یہ معلوم نہیں ہوتا کہ جس قاتل کی تلاش میں سب لگے ہوئے ہیں وہ دراصل اس کا اپنا بیٹا سیحان ہے۔ یوسف غازی کے دل سے لالا کے دکھ کو محسوس کر رہا ہوتا ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ جس طرح سیحان اس کی اکلوتی اولاد ہے، اگر خدا نہ کرے اسے کچھ ہو جائے تو وہ یہ صدمہ کبھی برداشت نہیں کر سکے گا۔ اسے احساس کے تحت وہ بڑے خلوص سے لالا کے پاس آیا ہوتا ہے، لیکن لالا کے دل میں صرف انتقام کی آگ جل رہی ہوتی ہے۔ وہ اپنے آدمیوں کو دوبارہ بلا کر ایک بات کہتا ہے کہ اس لڑکی کو میرے سامنے لے کر آؤ جس کا ولید کے ساتھ چکر تھا، کیونکہ میں اس لڑکی سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آخر معاملہ کیا ہوا تھا۔ اگر میرے بیٹے کی غلطی ہوئی تو ہم یہ قصہ ادھر ختم کر دیں گے، اگر میرا بیٹا بے قصور ہوا تو میں اس پورے شہر کو جلا کر رکھ دوں گا۔ تو ناظرین، آپ کو یہ ڈرامہ کیسا لگتا ہے؟ اگر آپ کو یہ ڈرامہ بہت ہی زیادہ اچھا لگتا ہے تو لائک کریں، چینل پر اگر نیو ہے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔